दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगा कासिम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कासिम व्लॉग्स और टिकटॉक कासिम रज़ा 817 और मैं इस वक्त मैज़ान चौक पे सैयद रज़ा आगा के साथ मौजूद हूँ। तो आज हम इनसे जानना चाहेंगे कि कुछ अर्से पहले जो हाई कोर्ट के पास धरना दिया गया था गैस की बंदिश के ख़िलाफ़, तो उसका क्या नतीजा निकला। तो आप हमारे साथ रहें, इंशाल्लाह आपको अच्छी लगेगी ये वीडियो भी। बहुत शुक्रिया। आगा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आगा जान खैरियत से? कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं आगा साहब? आगा साहब क्या वजह है अपना हाई कोर्ट के पास जो गैस की बंदिश के लिए धरना दिया था हज़ारा कौम ने, तो उस धरने का क्या बना, कोई नतीजा निकला या नहीं निकला? क्योंकि बहुत से लोग जो हमारे मरियाबाद वगैरह के रहने वाले हैं वो कहते हैं कि कुछ भी नहीं बना, गैस नहीं है हमारी तरफ, सैदाबाद के इलाके में भी गैस नहीं है। तो उस नतीजे का क्या, उस धरने का क्या नतीजा निकला आगा साहब? मैं तो सबसे पहले सूबाई हुकूमत के नोटिस पे लाता हूँ और इसी तरह जो गैस कंपनी वाले इनके नोटिस पे लाता हूँ, बिलखुसूस जो हज़ारा कौम माँ बहनें और इसी तरह आपने देखा जो डॉक्टर रमज़ान नेशनल पार्टी से ताल्लुक़ रखते थे, ये लोग वहाँ पर धरने गैस के खातिर इस अवामी बलूचिस्तान, ये नहीं कि सिर्फ आपने कहा सैदाबाद, मेरा घर अलंदार रोड नसराबाद में है। जी जी। मेरे बिल आए 6,000 डबल मंजिल है जी। लेकिन खुदा की कसम बू तक नहीं आ रही घर में गैस का। अच्छा। लेकिन मैं 2024 साल में मैंने उस केस में जो सैयद नज़ीर आगा ने दावा लगाया गैस कंपनी के ख़िलाफ़, मेरा डेटा नादरस से लिया हुआ, मेरा तस्वीर ले आया हुआ है, मेरा NIC कार्ड कापी वहाँ पर जमा है। जी। मंजूर रहमानी हमारा वकील है, हमने केस शामिल हुआ है उस केस में गैस कंपनी के ख़िलाफ़। जी। लेकिन मेरे घर में गैस नहीं है। मैं सिर्फ नहीं कहता हूँ कलमदार, मैं कहता हूँ इस मैज़ान चौक में लोगों का आप गैस, चौकी रोड, जिना रोड, सरियाब रोड, लेकिन आवाम के दरमियान में गैस नहीं है। खुदा की कसम हाई कोर्ट बलूचिस्तान पे जब जाते हैं तो पुलिस वाला और बेटे बड़ा हीटर गैस है वहाँ पर। जी जी। जज चाहे आशिम खान काकड़ साहब हो, अदालत नंबर 6 हो, तो वही हर कमरे में वहाँ पर गैस मौजूद है। जी। हर इदारों के दरमियान में मुख्तलिफ जगह गैस मौजूद है। जी। लेकिन जो आवाम बलूचिस्तान है यहाँ पर किसी को गैस नहीं मिल रही है। जी। हम तो यही चाहते हैं कि भाई आपने देखा जो आवाम निकल गया, जो रास्ते गेट हाईकोर्ट बलूचिस्तान के सामने जो सरीना उछल गेट थे, जो हाईकोर्ट लोग घुस जाते थे, जी हाँ, तो लोगों ने वहाँ पर धरने दिया। जी हाँ, क्योंकि अवाम हमारा माँ बहने हमने शाहबाज सुर्ख सलाम पेश करते। जी। और जो मैं खुद नहीं गया, मैंने अपना जो बड़े कंज्यूमर तंजीम का मैं चेयरमैन हूँ अलमदार रोड में, मैं जो बड़ा मेरे चेयरमैन थे खैर शाहीन साहब को मैंने भिजवाया। जी हाँ, वो थे वहाँ पे, मैं खुद भी वहाँ मौजूद था। तो मैंने बोला कि आप जाकर मेरे कौम के सामने आप उस धरने में शामिल हो। फिर शाहीन साहब गया था, फिर नईम साहब जो म्यूनसिपैलिटी में बड़ा अफसर है, वो भी 80 साल उसका उम्र है, नईम साहब ने भी वहाँ पर खिताब किया रूबरू हाई कोर्ट बलूचिस्तान ने। और शाहीन साहब ने भी याद दियानी कि आपका जो गैस के खातिर, बिजली के खातिर से इज़ा कहा कि भाई 2024 साल आप उसमें भी मौजूद थे। जी। जो हमने वहाँ पर धरने लगाए, मेरे खिलाफ FIR हुआ। जी। फिर नईम साहब ने भी वहाँ पर खिताब किया आवाम के साथ, बोला आपका जो गैस के खातिर, बिजली के खातिर सईद अली रिज़ा हम लोगों का कंज्यूमर तंजीम है, वो दोनों मेरे वजह से उस डॉक्टर रमज़ान की जो आपने देखा जो रैली था हाई कोर्ट बलूचिस्तान के सामने, मैंने बताया था कि आप जिस तरह मैं आपके दरमियान में मौजूद हूँ हर जगह प्रेस क्लब के सामने, पश्तून के बाबत में, बलोच की बाबत, मिसाई की बाबत, कौमियत गुलस्ता हम जो लोगों की खिदमत अंजाम दे रहे, तो शाहीन साहब और हाजी नईम साहब दोनों ने मेरा जो कहने पे वो लोग वहाँ पर गया था मेरे कौम के साथ, उन्होंने साथ दिया। मैं भी इस शाहीन के साथ, हाजी नईम के साथ, अपना कौम के साथ हूँ। लेकिन जब मैंने हाईकोर्ट बलूचिस्तान में मैंने केस लगाया था तो यही कमरान मंदोखेल कह रहे थे कि ये गैस के खातिर यहाँ पर केस नहीं लगाया। बिजली चेकी मांगने के खिलाफ केस, मेरा केस उन्होंने जुडिशल मजिस्ट्रेट 12 में रिमांड कर दिया। लेकिन गुज़श्ता 5 महीने से मेरा केस जुडिशल मजिस्ट्रेट 12 जो SHO हज़ारटोन मेरे ऊपर FIR किया है, जो तफ्तीशी अफसर आयात, ये लोग मुसलसल 5 महीने से DC कोई पेश नहीं हुआ। लेकिन मैं अदालत के चक्करे लगा रहा हूँ। भाई अगर मैं मुजरिम हूँ तो आकर मेरे खिलाफ मुझे जेल करे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ते। लेकिन क्या मैं गरीब बंदा हूँ? जब मैं सोशल मीडिया में आवाज़ उठाता हूँ, टिकटॉक, फेसबुक, यूट्यूब में, तो मुझे सरकार मेरे खिलाफ FIR करते। 15 तारीख महीना 10 2024 साल मुसविर खान जो अगवा हुआ लोग ने 2 महीने से वहाँ पर धरने दिया, किसी IG पुलिस की तरफ से, किसी CPO की तरफ से, किसी बिजली घर के थाने की तरफ से। उस लोगों के ऊपर जो सदर ताजिर रहीम काकड़ थे,
یا زیری صاحب وہاں پر پشتونخوا والے مختلف پارٹی ان لوگوں کے خلاف FIR نہیں ہوا ہے جی جو کہ ڈاکٹر رمضان بھی ایک نیشنل پارٹی ہے جی جو اپنے پارٹی کا جھنڈے وہاں پر ہائی کورٹ کا تمام راستے جام کیا جی تھا. ہاں اس کے خلاف اس پارٹی کے خلاف FIR نہیں ہوتے کیونکہ یہ لوگ پارٹی والا بندے ہیں. کیونکہ میں ایک غریب انسان ہوں, غریب گھر سے تعلق رکھتا ہوں, میرے خلاف کیوں FIR جو 2 مہینے سے اگر نہیں تو 1 مہینے سے جو پشتونخوا والے زیری صاحب صدر تاجرین وکلا خود اس پہ صدر وکلا شامل تھے, مختلف وکلا روزانہ اس احتجاج پہ جاتے تھے. تو اس لوگوں کے خلاف دیکھو جب بڑا شہر کا تاجر ہوتے ہیں جی بڑا وکلا ہوتے ہیں, کیا قانون باید شہر میں بلوچستان میں قانون سب ریڈیو والے کے ساتھ بھی وہی ہو, سید رضا کے ساتھ بھی وہی ہو, جو صدر تاجرین رحیم کاکڑ جو پشتونخوا سے تعلق رکھے, جو جمعیت سے, جو نیشنل پارٹی سے, تو قانون سب کے اوپر ہونا چاہیے, سب کے لیے برابر ہو. لیکن پولیس ابھی تک 2 مہینے گزر گیا, وزیر اعلیٰ نے سرفراز بگچی نے 65 ممبران کے ساتھ آئے, بولا 10 دن ٹائم دے دے. جی جی لیکن وزیر اعلیٰ, گورنر, ہمارے ایجنسی آئی وقت پورا پولیس اس پہ مسلسل آج 20 تاریخ مہینہ 12 2024 سال مصور خان کو بازیاب نہیں کر سکا. 10 دن بھی ٹائم گزر گیا ہے جی لیکن کوئی FIR اس دھرنے کے خلاف ابھی تک نہیں ہوئے. کیا میں وہ خود سرفراز بگٹی کہتے تھے کہ ہر شہری کا احتجاج حق بنتے تھے, کیا ہم بھی احتجاج ہمارا حق نہیں بنتے کہ جو 8 فروری 2024 سال میں جو الیکشن کمیشن بلوچستان تھے, پاکستان تھے, اور اسی طرح کمشنر کوئٹہ میں نے جو کاغذات جمع کیا تھا جی تو انہوں نے اجازت دے دی, 20,000 میں نے فیس دیا ہے. تو حق بنتے کہ میں اپنے فیس بک پہ, ٹک ٹاک پہ, یوٹیوب پہ یہ اپنے بات کو اپلائی کروں. لیکن گزشتہ 2 مہینے سے جو آپ نے دیکھا 26 تاریخ مہینے 11 2024 سال 24 تاریخ جو خیبر پختونخوا وزیر اعلیٰ علی گنج پور کی طرف سے جو وہاں پر اسلام آباد میں دھرنے عمران خان سابق وزیر اعظم کی خاطر جی فیس بک جام, ٹک ٹاک جام, یوٹیوب چینل جام, واٹس ایپ پہ ایک تصویر نہیں جاتے, جی نہیں کھلتے. تو یہ صوبائی حکومت, وفاقی حکومت عوام الناس ٹیکس دے رہے لیکن سہولت ہمیں نہیں مل رہی. آج بھی گھر میں گیس نہیں ہے, بجلی بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, صفائی کوئٹہ شہر میں لمدار روڈ تمام روز نالیاں بند ہے, جی کتے لوگوں کو کاٹ رہے ہیں. جی لیکن صفائیہ جو ہمارا 42 کوئٹہ 5 کا نمائندہ ہے, ان کا درک شرک ہاں کچھ بھی نہیں ہے. یہ کتوں کے بارے میں بھی خبر آئی تھی کہ کتوں نے کاٹا ہے کچھ لوگوں کو. ہاں, عورت کو کاٹا ہے, ویڈیو میں نے دیکھا, آج ہی دیکھا تھا فیس بک. تو اس کے خلاف کچھ نہیں کیا ابھی تک ان کتوں کے خلاف بھی؟ بھائی یہ جو علاقے سے چوئے کوئی بھی ان کے خلاف علاقہ مسپیلٹی ہے, جی کوئی بھی انہوں نے کاروائی آج تک نہیں کیا ہے. دیکھو نا, کیونکہ کوئی نمائندہ جب اپنا اس علاقے کا نہیں ہوگا تو نمائندہ وہ تو جاب میں بیٹھے ہوئے تنخواہ کھا رہے ہیں نا, جی ہاں, اس کو کیا پتا ہے کہ بھائی علمدار روڈ میں کس جگہ نالی بند ہے, کس جگہ بجلی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, کس جگہ گیس نہیں ہے, کس کو کتا کاٹ رہا ہے, کس کو کتا کاٹ رہے. وہ گیس کے بابت میں اگر نمائندہ ہوتے تھے تو گیس کمپنی کو نوٹس کرتے تھے. جی ہاں, لیکن ہم عدالت پہ گیس اپنے نام پہ لگایا, لیکن انصاف عدالت نے 4 افسران کراچی والا 3 کوئٹہ والے کا سگنیچر میرے سامنے لیا. نہ ان کا تنخواہ بند ہوتے, نہ ان کا توہین عدالت ہوتی. ہاں, تو آغا صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ دھرنا کامیاب ہوا یا نہیں ہوا یا بڑھ گیا؟ دھرنا جو ہے وہ انہوں نے بدماشی کیا. جو کمران مندوخیل عدالت نمبر 6 تھے, جو ہمارا ماں بہنیں تھے, تو ایک 10 سالہ بچی میرے پاس جب میں دفتر میں بیٹھا تھا 99 میں, اس نے آ کر مجھ سے ملا, بیٹی تھا. اس نے بولا آغا آپ دھرنے میں کیوں نہیں آئے؟ میں نے بولا کون سا دھرنا؟ مجھے نہ کسی نے فون کیا, نہ کسی, مجھے معلوم تھا, میں نے سوشل میڈیا میں دیکھا تھا. پھر میں نے شاہین صاحب کو خود بتایا کہ آپ وہاں پر جائے, میں نے پہلے بھی بیان کیا. تو آپ کو دعوت نہیں دی گئی اس دھرنے میں شرکت کرنے کی؟ نہیں, مجھے تو دعوت نہیں دیا تھا, نہ کوئی دعوت نامہ, نہ کوئی فون ڈاکٹر رمضان کی طرف سے مجھے نہیں آیا تھا. جی, اگر ایک پرچم ہو جائے جس پارٹی سے بھی ہو جائے نا, جی ہاں, جی ہاں, پاکستان کا پرچم, تو ہم جاتے ہیں اس پہ. اگر کوئی اپنا جھنڈا لائے تو لازمی ہے وہ تو ڈاکٹر مالک کا نعرہ لگاتے ہیں, نیشنل پارٹی فلانا ڈنگانا ہے نا. جی جی, ابھی آپ نے دیکھا IG پولیس کی طرف سے, CCPO کی طرف سے جی کوئی بھی FIR نہیں ہوا ہے نا, کیونکہ وہ پارٹی والا بندہ ہے. صاحب 2.5 سال وزیر اعلیٰ تھا. تو ابھی گیس ہے کہ نہیں ہے آغا صاحب؟ بات یہاں پر لا کے ختم کرتے ہیں کہ علاقے میں گیس ہے یا نہیں ہے. نہیں, گیس نہیں ہے. تو کیا ہوا, وہ دھرنا بڑھ گیا یا؟ دھرنا تو اڑ گیا. وہ بچے نے بولا کہ ہمیں کمران خان مندوخیل نے جو ہے ہمیں بے عزت کر کے IG کو بلایا, SHO کو بلایا, بے عزت کر کے عدالت سے نکالا. ہم 22 سے افسوس ہے, ہم مذمت کرتے عدالت نمبر 6 کو, کیونکہ تحریری طور پر لکھ کر دیا تھا کہ گیس کا پریشر ہم تیز کریں گے, بڑے بڑے, اور میں نے خود ویڈیو بنائی تھی اس دھرنے کی, میں نے ویڈیو بھی بنائی تھی. کراچی سے 3 کوئٹہ والے کا, وہ اسی کمران مندوخیل کے سامنے سگنیچر کیے تھے, میرے پاس وہ ڈگری موجود. جی ہاں, کیا ہوا ہے
صحیح سال گزر گیا, کارتوس سے خالی ہے یہ عدالتیں, سب ملا ہوئے چوروں کے ساتھ. صحیح. بہت شکریہ آغا صاحب آپ کا. اب جتنا بھی دل کی بھڑاس نکالے لیکن ہونا کچھ بھی نہیں ہے, ہوگا وہی جو وہ لوگ چاہیں گے. ہاں وہی چاہیں گے. تو دوستو یہ آغا رضا صاحب کی باتیں آپ نے سنی, یہ بڑی جارحانہ گفتگو کی ہے انہوں نے اس انٹرویو میں اپنے. یقیناً آپ لوگوں کو اچھا لگے گا تو میرے چینل کو ضرور یاد رکھا کریں. سبسکرائب کرے, شیئر کرے, لائک کرے, ہمارا باتوں کا آگے تک شیئر کرے تاکہ عوام ساتھ دے دے میرا. بہت شکریہ آغا صاحب, بہت شکریہ آپ کا.